अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है दोस्तों। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं जामियातुल अज़हर कायरो के बाहर खड़ा हुआ हूँ। कदीमी मस्जिद और कदीमी मदरसा, ये जामियातुल अज़हर के स्टूडेंट हैं। आज इनसे मिला हूँ। जो दोस्त पाकिस्तान से जामियातुल अज़हर में आना चाहते हैं वो किस तरीके से आ सकते हैं और इस मस्जिद की तारीख़ और इस जामिया मस्जिद की, इस यूनिवर्सिटी की तारीख़ भाई बताएँगे। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, क्या हाल चाल है। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अच्छा भाईजान, पहले अपना नाम बताएं और बताएं कि आप कितनी देर से इस मदरसे में पढ़ रहे हैं, इस यूनिवर्सिटी में। मेरा नाम हाफिज़ मोहम्मद अवैस है और मैं 2 साल से जामियातुल अज़हर में जो है वो ज़ेर तालीम हूँ और यहाँ का डिपार्टमेंट है कुलिया उसूलुद्दीन, उसमें मैं जो है वो तालीम हासिल कर रहा हूँ। अच्छा, आप पाकिस्तान से हैं, किस सिटी से पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं। मैं हाफिज़ाबाद से ताल्लुक़ रखता हूँ। ये बेसिकली लाहौर से कोई 1 घंटे की मुसाफत पे है। ठीक है। अच्छा, और आप यहाँ से, आपने बताया कि काफ़ी अरसे से यहाँ पे मुकीम हो, पढ़ रहे हो। मुझे एक चीज़ बताएं कि इस मदरसे की क्या तारीख़ है, क्योंकि ये जो मिस्र है वो सिर्फ़ और सिर्फ जामियातुल अज़हर के नाम से जाना जाता था। अभी तो पैरामिड्स और दूसरी चीज़ें, लेकिन जामियातुल अज़हर के नाम से जाना जाता है आलमी इस्लाम में। तो बताएं इसके बारे में। दरअसल जो जामियातुल अज़हर है ये फातमी दौर में जो है वो जामियातुल अज़हर को बनाया गया था और ये इस्लामी तारीख़ की सबसे पहली दीनी दरसगाह, जिसको हम जामिया कह सकते हैं, ये बनाई गई थी। और इसकी जो इस्लामी तारीख़ है उसमें अगर हम उसको उस पर नज़र दौड़ाएँ तो हमें बहुत से शयूख ऐसे मिलते हैं, बहुत से आइमा ऐसे मिलते हैं जो यहाँ पे ज़ेर तालीम रहे हैं, जिनमें आप नाम उठा लें तो इमाम जलालुद्दीन सयूती आपको मिल जाएंगे। इसके अलावा आपको इमाम बुसीरी मिल जाएंगे, जिनका आप कसीदा बुर्दा शरीफ पढ़ते हैं। इसके अलावा आपको इमाम बदरुद्दीन ऐनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आपको उनका नाम ज़ेर फहरिस्त, मतलब उनका भी आपको नाम मिल जाएगा। इसके अलावा दीगर कई आइमा से गुजरे हैं, मतलब जिनमें इमाम हजर अस्कलानी हो गए। इसके अलावा साइंटिस्ट गुजरे हैं, आपको उनके भी अक्सरियत नाम मिल जाएंगे। इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी नामवर शख्सियात हैं जो यहाँ जामियातुल अज़हर में ज़ेर तालीम रही हैं। मतलब इमाम जलालुद्दीन सयूती का आप नाम ले सकते हैं, वो किबार में से आते हैं मुसलमानों के, तो उन्होंने बड़ा काम किया इस्लाम के लिए, तो वो भी यहाँ के स्टूडेंट हैं। यानी कि यहाँ के बड़े बड़े साइंटिस्ट पैदा हुए हैं, तिब्ब के हवाले से पैदा हुए हैं, हर शोबे में यहाँ से स्टूडेंट्स निकले हैं। हमारे पाकिस्तान के अंदर यहाँ पर बहुत सारे लोग ये समझते हैं यहाँ पर सिर्फ दीन की तालीम दी जाती है। तो बताओ कि यहाँ पर सिर्फ दीन की तालीम दी जा रही है या और भी कोई शोबे? मॉडर्न साइंसेस के हवाले से अगर आप देखें तो अज़हर शरीफ का एक अपना नाम है। मतलब यहाँ पे कम अज़ कम कोई 74 के लगभग, 74 के लगभग यहाँ पे जो हैं वो फैकल्टीज़ मौजूद हैं, जिनमें आपको तिब मिल जाएगा, जिनमें आपको इंजीनियरिंग का मिल जाएगा। मतलब आप जिस भी फील्ड में आना चाहें, आप उस फील्ड में स्पेशलाइजेशन करना चाह रहे हैं तो आप अज़हर शरीफ को चूज़ करें। ये मतलब आपके लिए एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है। दीन और दुनिया दोनों का इम्तज़ाज आपको बेहतरीन अगर किसी सूरत में मिल सकता है या किसी इदारे में आपको मिल सकता है तो वो अज़हर यूनिवर्सिटी, इससे बेस्ट आपको कहीं और भी अपॉर्चुनिटी नहीं है। मुझे एक चीज़ बताएं, आप यहाँ पे स्कॉलरशिप पे आए हो जी। स्कॉलरशिप पे आने का फ़ायदा क्या? स्कॉलरशिप पे आपको क्या मराहत मिलती हैं, या फिर किस तरीके से दोस्त आ सकते हैं पाकिस्तान से? अगर किसी ने आना हो वो किस तरीके से स्कॉलरशिप पे यहाँ पे आ सकता है? ये पाकिस्तान और इजिप्ट का एक कल्चर एक्सचेंज सिस्टम है, जिसके तहत स्टूडेंट्स इजिप्ट के पाकिस्तान में जाके तालीम हासिल करते हैं और पाकिस्तान के जो स्टूडेंट हैं वो अज़हर शरीफ में आके स्कॉलरशिप के ऊपर एजुकेशन हासिल करते हैं। इसमें आपको बेसिक जो आपकी रिक्वायरमेंट्स हैं उसमें स्टूडेंट के लिए क्या होता है कि उसकी बुक्स हो गई, इसके अलावा उसके खाने पीने का, रिहाइश का, तो उसका जेब खर्च वगैरह, तो ये सारा कुछ आपको अज़हर शरीफ प्रोवाइड करेगा। आपको सिर्फ एक चीज़ करनी है और वो है आपकी स्टडी, वो आपने उस पर फोकस करना है। इसके अलावा आपकी जितनी मराहत, आपको जो कुछ भी मिलेगा वो अज़हर शरीफ आपको प्रोवाइड करेगा। यानी कि आपकी अकोमोडेशन की बात करूं या आपके रिहाइश की बात, या फिर खाने पीने का, उसके बाद यहाँ पे जितनी फीसिस हैं स्टडी, वो टोटल फ्री हो रही है? जी बिल्कुल, टोटली फ्री है। और इसके अलावा आप अज़हर शरीफ आपको मंथली जो है वो स्कॉलरशिप भी देगा। जी, स्कॉलरशिप मुझे बड़ा इंटरेस्टिंग चीज़ लगी कि जब यहाँ पे आप पढ़ रहे हो तो आपको जेब खर्च भी मिलता है। तकरीबन 1000 पाउंड जो भी इनकी होती है वो आपको मंथली अज़हर शरीफ पे कर रहा है। अज़हर शरीफ के बारे में बताता चलूँ, ये एक ऐसा अदारा है जो कि इस गवर्नमेंट को भी कर्जा देता है। बाकी गवर्नमेंट्स होती हैं जो कि कर्जा लेती हैं, ये अज़हर शरीफ ऐसा कि गवर्नमेंट को भी कर्जे देते हैं। खैर, मुझे यहाँ से 1-2 चीज़ें और पता चली। ऐसे ऐसे शयूख भी गुजरे हैं यहाँ से
کہ جنہوں نے 10-10 سال 12-12 سال صرف اندر بیٹھ کے تعلیم حاصل کی اور باہر انہوں نے سورج بھی نہیں دیکھا. جب 12 سال بعد وہ باہر نکلے تو انہوں نے دیکھا کہ دنیا بدل گئی. وہ بھی کوئی قصہ تھا. وہ کون تھے؟ ایسے کئی متعدد شروعات میں یہ تھا کہ مطلب تعلیم حاصل کرنے کے لیے جو بھی لوگ یہاں پہ جو اسٹوڈنٹ آتے, جو شیوخ جو آئمہ پہلے گزرے ہیں, تو یہ ہوتا تھا کہ مطلب وہ جب آتے تھے تو ان کو ہر چیز اندر ہی فراہم کر دی جاتی تھی. مطلب مسجد کے اندر ہی سارا کچھ ان کے رہائش کا انتظام الگ سے ہوتا تھا اور ان کے اندر کلاسز لگتی تھیں, تو ان کو جو بھی ان کی ضروریات زندگی ہوتی تھی ان کو ادھر ہی پرووائڈ کر دی جاتی تھی, اس لیے ان کو باہر آنے کی ضرورت نہیں ہوتی تھی. تو اس حوالے سے اگر دیکھا جائے تو تاریخ میں ہمیں ایسے نامور کئی آئمہ ملتے ہیں. اس کے علاوہ کئی ایسی شخصیات ملتی ہیں کہ جو مطلب ایک دفعہ اندر آئے ہیں تو جب انہوں نے اپنی تعلیم مکمل کر لی ہے, اور چاہے اس میں ان کے 5 سال لگے ہیں, 10 لگے ہیں, 12 سال لگے ہیں, 13 سال لگے ہیں, ایون کہ کچھ ایسی شخصیات بھی ہیں جن کے 15 سال بعد جو مسجد سے جو لوگ باہر نکلے تھے اپنی ایک ہی دفعہ مکمل تعلیم حاصل کرنے کے بعد. جی, یعنی کہ وہ 15 سال تک اندر ہی مدرسے میں اس یونیورسٹی کے اندر رہے اور پڑھتے رہے. 15 سال بعد ان کی جب مکمل کیا انہوں نے اپنا تعلیم, اور تب باہر نکلے, انہوں نے تب دنیا دیکھی. اچھا, مجھے ایک چیز بتائیں, جو پاکستان سے اسٹوڈنٹس آنا چاہ رہے ہیں کون کون ایلیجیبل ہے؟ ہر بندہ آ سکتا ہے یا پھر کوئی اس کا کرائٹیریا ہوگا اسپیسیفک؟ پاکستان سے جو اسٹوڈنٹ آنا چاہتے ہیں ان کے لیے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ نے حفظ کیا ہوا ہے یا اس کے علاوہ آپ اسلامک فیلڈ میں آنا چاہتے ہیں یا اسلامک فیلڈ کے علاوہ آپ کسی بھی فیلڈ میں آنا چاہتے ہیں تو آپ آ سکتے ہیں. اس کے لیے یہ کرائٹیریا کہ آپ ازہر شریف ہر سال پاکستان کو 30 سے 35 کے لگ بھگ جو ہے اسکالرشپ جو ہے نا وہ دیتا ہے, HEC کو سینڈ کرتا ہے, بھیج دیتا ہے سیٹیں کہ اتنے اسٹوڈنٹس آپ پاکستان سے آ سکتے ہیں. تو بڑے افسوس سے میں کہنا چاہتا ہوں کہ ہر دفعہ اکثریت جو سیٹیں ہیں نا وہ ضائع ہو جاتی ہیں. تو اگر اسٹوڈنٹ آنا چاہیں تو HEC کی ویب سائٹ پہ آپ جا کے سرچ کر سکتے ہیں, یا آن لائن آپ ازہر میں اپنے جو ہیں فارم وہ سبمٹ کر سکتے ہیں, آپ ادھر آ سکتے ہیں. اس کے لیے آپ میٹرک آپ نے کیا ہو, آپ حافظ ہوں, اگر آپ حافظ نہیں بھی ہیں تو آپ ادھر آ سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ FA آپ نے کیا ہے, FSC کی ہے, ICS کی ہے, تو اسی لحاظ سے آپ جو بھی فیلڈ چوز کرنا چاہیں آپ ادھر آ سکتے ہیں. اس کے حساب سے آپ کوئی بھی فیلڈ آ کے چوز کرنا چاہ سکتے ہیں, کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں. اور ایک اور جو سب سے انٹرسٹنگ چیز ہے وہ یہ کہ آپ چاروں مذاہب میں سے کسی ایک مذہب کو بھی ادھر آ کے اسٹڈی کرنا چاہتے ہیں, اس میں اسپیشلائزیشن کرنا چاہتے ہیں تو آپ آسانی کر سکتے ہیں. کیونکہ ازہر کا منہج ایسا منہج ہے جو منہج وسطیہ ہے, اور اب بھی جو پوری دنیا میں جس چیز کی سب سے زیادہ ضرورت ہے وہ ہے کہ منہج وسطیہ پہ چلا جائے, تو وہ ازہر شریف الحمدللہ سب کو فراہم. میں یہاں پہ بتاتا چلوں گا 4 مذاہب سے کیا مراد ہے. 4 مذاہب, 4 ائمہ ہمارے جو مین, امام ابو حنیفہ, امام شافعی, امام مالک اور امام احمد بن حنبل. کسی نے کسی بھی فقہ کو پڑھنا ہو وہ یہاں پہ آ کے کلاسز ہو سکتی ہیں, لے سکتے ہیں. میں کچھ کلپ شیئر بھی کر دوں گا, اندر ہم نے پکچرائز کیے ہیں, تو کسی بھی مذہب کو آپ پکڑ کے اس میں پڑھ سکتے ہیں. ایسا نہیں کہ اس میں کوئی اسپیسیفک ایک ہی چیز کے اندر پڑھا رہے ہیں, ہر مذہب کا بندہ آ کے پڑھ سکتا ہے. مجھے ایک چیز بتائیں کہ آپ جب آئے ہو تو آپ کے کتنے مارکس, کوئی کرائٹیریا ہوتا ہے کہ اتنے % مارکس لینے ضروری ہیں؟ کس طریقے سے آپ کی اسکالرشپ لگی تھی؟ اسکالرشپ بیسیکلی یہ ہے کہ آپ کا جو ویسے تو یہ ہے کہ A+ گریڈ ہوتا ہے, ٹھیک ہے, A گریڈ بھی ہوتا ہے. باقی اس کا یہ ہے کہ 80% یہ لے لیتے ہیں مارکس, یا 75% مارکس ہیں آپ کے, تو باقی اسی حساب سے یہ آپ سے ٹیسٹ بھی لیں گے. مطلب آپ کا اگر لینگویج کورس اگر آپ کو عربک آتی ہے تو آپ آ سکتے ہیں, ادھر آ کے ٹیسٹ دیں. اگر آپ پاس کرتے ہیں تو آپ ڈائریکٹ جو ہے نا وہ کلیہ سٹارٹ کر سکتے ہیں. اگر آپ مطلب آپ کو عربک لینگویج نہیں آتی تو اس کے لیے انہوں نے وافدین کے لیے جو فارنرز ہیں لائک ہم ہو گئے یا ہمارے علاوہ جو لوگ ادھر آنا چاہتے ہیں جن کو عربک نہیں آتی, تو ان کے لیے ایک الگ سے ڈپارٹمنٹ بنا ہوا ہے جو وہ آپ کو باقاعدہ 1 سال کا کورس کرواتے ہیں. اس میں آپ کو عربک باقاعدہ سکھائی جائے گی, باقاعدہ اس کا تلفظ, اس کا ہر چیز, مطلب اس کے اعراب لگانا, ہر چیز بیسک یہی ہوتا ہے. آپ کو عربک لینگویج آ جائے گی تاکہ آپ کو سمجھ آ سکے کہ آپ نے آگے کیا اسٹڈی کرنا ہے. مطلب آپ کو اسٹڈی کی, آپ کو لیکچر کی ہر حوالے سے سمجھ آ سکتی ہے. دوستو میں یہاں پہ بتاتا چلوں, میں نے کلاس وزٹ کی, میں کلاس میں بیٹھے, دنیا بھر سے اسٹوڈنٹس ہیں, پاکستان, انڈیا, چائنا سے بھی ہیں. اس کے بعد میں نے تھائی لینڈ سے دیکھے ہیں, ملیشیا سے دیکھے ہیں, انڈونیشیا سے, افریقہ سے, پوری دنیا سے اسٹوڈنٹ ایک ہی کلاس میں بیٹھ کے تعلیم و تدریس حاصل کر رہے ہیں. اب میں یہاں پہ بتاتا چلوں دوستو, یہ جو پاکستان سے اسٹوڈنٹس ہیں ان کا زیادہ تر رجحان ہوتا ہے کہ ہم کسی اچھے ڈیولپ کنٹری کے اندر چلے جائیں, یورپ, امریکہ, کینیڈا, آسٹریلیا کی طرف موو کریں, وہاں پہ جا کے فیسز بھی ہم دیتے ہیں اور پڑھتے ہیں.
میں بتانا چاہوں گا کہ ایسے حضرات جو کہ حافظ قرآن ہیں ان کو بھی دین دنیا دونوں سیکھنی چاہیے اور آگے نکلنا چاہیے. اس کے لیے ان کو جامعۃ الازہر پرووائڈ کر رہا فری اسکالرشپ. میں چاہتا ہوں کہ حافظ قرآن یا پھر جو ہمارے علماء دین ہیں وہ یہاں پہ آئیں, یہاں سے اسٹڈی کریں, کسی ایک سبجیکٹ کو پکڑ لیں. جس طرح ہم جاتے ہیں آسٹریلیا وغیرہ کی طرف, آپ لوگ یہاں پہ آؤ, جو دین کا علم حاصل کر رہے ہیں وہ یہاں پہ آ کے حاصل کر سکتے ہیں فری آف کاسٹ. انشاءاللہ دوستو کسی نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے نئے ٹاپک کے ساتھ. مجھے بڑی خوشی ہوئی اور اچھا لگا کہ آپ نے مجھے ٹائم دیا. تھینک یو سو مچ. انشاءاللہ پھر ملیں گے دوستو. اپنا خیال رکھیں. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.